السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑے مشکور ہوں جناب واحد بٹ صاحب کا جنہوں نے بڑی محبتوں سے روحانی وستانی محفل میں نعت پڑھنے کے لیے سعادت کے لیے مجھے یہاں دعوت دی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میرا پڑھنا آپ کا سننا اپنی برکات میں قبول و منظور کرے, کیونکہ نماز کا وقت ہے. حکم ہوا ایک دو کلام کا, ساتھ ہی چند اشعار سیف ملوک کے پڑھ کے ان شاء اللہ اجازت. تمام حضرات مل کر درود شریف پڑھ لیں گے, کوئی زبان خاموش رہے گی. ہاں بلغل لو لا بے کمالہی, بلغل لو لا بے کمالہی, سبھی پڑھیں گے کوئی خاموش رہے گا. کشف دو جا بے جمالہی, ہسو درود تجھ پہ بھی آمنا, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. درود تجھ پہ بھی آمنا, درود تجھ پہ بھی آمنا, درود تجھ پہ بھی آمنا. یہ بات سارے کہیں گے, اتنی خوبصورت بات یہ میرے ساتھ مل کر کہنی ہے. میرے نبی کی ماں پر درود پڑھ رہے ہیں, ایک دفعہ سارے مل کر مسر کہیں گے, یہ اسٹیج والے بھی کہیں گے. ہو درود تجھ پہ بھی آمنا, ہو درود تجھ پہ بھی آمنا, تیرے چاند پر بھی سلام ہو, تیرے چاند پر بھی سلام. کتنی عظیم ہے, ملا جس کو ماں ہے کمالِ بالا گل لولا بے کمالِ ہی اشرف تجا بے جمالِ ہی سونا چکھ ڈتیاں اے ساریاں چیزاں نالوں گلا نبی دیاں, اور جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. اور میاں صاحب کی کہنے کہ کی کچھ نعت تو ساڈی آنکھاں او خلقت دے سردارا, لکھ سلام صلات تیرے تے لکھ درود ہزارا. تو سارے کہیں گے جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا رب بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہے فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے.
جعفر بھائی اپنا عقیدہ آپ کا عقیدہ ہم نعت خانوں کا عقیدہ جب نعت خانی نہیں تھے کرتے تو کوئی نہیں تھا جانتا لیکن اب جہاں بھی جاتے ہیں حضور کے سنا خان ہونے کی نسبت سے ساری جانتے ہیں تو میں یہ بات کہوں گا ایک دفعہ مجھے سبحان اللہ کہہ دیں اونچی آواز میں بتا دیں کہ میں تھکا مجھے کیا بنا دیا میں تھکا چڑھایا اور شدا مدا او زیرا زبرا سب شان تیری وچ آیا آما لوکا خبر نہ کائی تے خاصا رمزا پایا میں تھا کیا مجھے جینا مرنا سکھا دیا ہو بلا حضور کی حال کا مجھے جینا مرنا